قال: ومن صلى الظهر في رحله وحده صلى العصر في وقته عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى رحمة واسعة، وقال: يجمع بينهما المنفرد، لأن جواز الجمع للحاجة إلى امتداد الوقوف والمنفرد محتاج إليه. حج افراد کا طریقہ ذکر کر رہے ہیں صاحب ہدایہ اور صاحب قدوری بھائی. اور اب تک آپ نے پڑھ لیا کہ حج افراد کرنے والا وہ احرام باندھے گا حج کی نیت سے، اور پھر جب مکہ پہنچ جائے تو طواف قدوم جو ہے وہ سنت ہے وہ کرے گا، اور اس کے بعد وہ حج کی سعی کرنا چاہتا ہے تو اس طواف قدوم کے اندر وہ اضطباع بھی کر لے گا، یعنی دائیں کندھے کو بھی ننگا کر لے گا، اور پہلے تین چکروں میں رمل بھی کرے گا. طواف کے بعد طواف کے دو واجب رکعتیں جو ہیں واجب الطواف وہ ادا کر لے گا، پھر اس کے بعد صفا مروہ کے درمیان سعی کرے گا، اور پھر جب آٹھویں ذی الحجہ آ جائے گی تو پھر وہ منا روانہ ہوگا. جب فجر پڑھ لی اور سورج طلوع ہو گیا، اب منا روانہ ہو جائے گا اور وہاں پانچ نمازیں ادا کرے گا، یعنی ظہر، عصر، مغرب، عشاء اور اگلے دن کی فجر کی نماز. اور انہی ایام میں امام جو ہے وہ تین خطبے بھی دے گا. پہلا خطبہ ساتویں ذی الحجہ کو ہوگا، دوسرا خطبہ نویں ذی الحجہ کو، اور تیسرا خطبہ گیارہویں ذی الحجہ کو، یعنی ایک ایک دن چھوڑ کر خطبہ دے گا امام. اور پھر جب حاجی مینا سے عرفات چلا گیا نویں ذی الحجہ کو، تو پھر وہاں پر امام دوسرا خطبہ دے گا، اور خطبے کے بعد ظہر اور عصر کی نماز جو ہے ایک اذان اور دو اقامتوں کے ساتھ ظہر ہی کے وقت میں ادا کی جائیں گی. اور اب اگر کوئی شخص اپنی جگہ پر نماز ادا کرتا ہے، چاہے اکیلا ہو چاہے دوسری جماعت ہو اپنی، تو اس کا طریقہ آج بیان کریں گے کہ اس صورت میں بھی عصر اور ظہر کو جمع کیا جائے گا یا جمع نہیں کیا جائے گا. تو حاصل کلام یہ ہے، یاد رکھیے گا کہ امام صاحب کے نزدیک جمع بین الصلاتین کے لیے تین شرطیں تھیں بھائی، تین شرطیں جیسے پہلے ذکر ہو چکا. ایک تو یہ کہ جماعت کروانے والا وہ امام المسلمین ہو یا اس کا کوئی نائب ہو، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور وہ تو وہ بڑی جماعت ہی کے ساتھ ہوگا، یعنی جیسے آج کل وہ مسجد نمرہ کے اندر وہ جو امام ہوتا ہے وہ باقاعدہ حکومت کی طرف سے مقرر ہے، تو وہ نائب ہے بھائی، نائب، سمجھ میں آیا؟ تو وہ ہو. اور دوسری شرط کہ اس میں جماعت ہونی چاہیے، وہ بھی موجود ہوتی ہے. اور تیسری شرط یہ کہ احرام بھی ہونا چاہیے. تو امام صاحب کے نزدیک یہ تین شرطیں ہونا ضروری ہیں جمع بین الصلاتین کے لیے، اور اسی پر فتویٰ بھی اسی پر ہے بھائی. تو لہذا بڑی جماعت ہو اور وہ امام جو نائب ہے حکومت کی طرف سے مقرر ہے، اور حالت احرام میں ہو، تو انسان کیا کر سکتا ہے؟ پھر وہاں جمع بین الصلاتین کر سکتا ہے. البتہ اس کے اندر ایک چیز کا ضرور لحاظ رکھنا جو میں نے پہلے بیان کر دی تھی کہ امام کا مسافر ہونا ضروری ہے، اس لیے کیونکہ یہاں پر ان کی طرف سے بھی جو امام مقرر ہوتا ہے وہ قصر کرواتا ہے، یعنی ظہر بھی چار کے بجائے دو رکعت پڑھاتا ہے، عصر بھی چار کے بجائے دو رکعت پڑھاتا ہے، یہ قصر کیا جا رہا ہے. اور قصر صرف سفر شرعی کے اندر جائز ہے، اس کے بغیر تو قصر جائز نہیں. تو اگر امام مسافر ہو تو حنفی مقتدی اس کے پیچھے نماز پڑھ لیں،
لیکن اگر امام مسافر نہیں ہے, یہی مکہ سے آیا ہے, تو پھر اس کے لیے تو قصر جائز نہیں, لہذا اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھی جائے گی, ورنہ نماز ہی نہیں ہوگی. تو اس صورت میں پھر ظہر اور عصر کی نماز اپنے مقام پر انسان ادا کر لے, اپنی جماعت کروا لے, اور جمع بین الصلاتین کو بھی ترک کر دیا جائے گا. ظہر کی نماز ظہر کے وقت میں ہوگی اور عصر کی نماز عصر کے وقت میں ہوگی, کیونکہ یہاں پر وہ بڑی جماعت نہیں, نائب جماعت نہیں کروا رہا, حالانکہ امام المسلمین یا اس کے نائب کا جماعت کروانا شرط تھا. کس کے لیے؟ جمع بین الصلاۃ. جماعت بھی موجود ہے اگر اپنی جگہ پر کوئی جماعت کرواتا ہے, جماعت بھی موجود ہے, احرام بھی موجود ہے, لیکن ایک شرط پوری نہیں کہ نماز کروانے والا کون ہو, امام المسلمین یا اس کا نائب ہو. تو حاصل کلام یہ ہوا کہ اپنی جگہ پر جب بھی یہ نمازیں ادا کی جائیں گی تو اپنے اپنے وقت پر ادا کی جائیں گی, جمع بین الصلاتین یہاں نہیں ہوگا. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں, اپنے مقام پر بھی جب یہ نمازیں ادا کی جائیں تو پھر جمع بین الصلاتین کیا جائے گا. بھائی جمع بین الصلاتین, لیکن میں نے بتلایا کہ فتویٰ کس کے قول پر ہے, امام صاحب کے قول پر یہی بیان کر رہے ہیں. قال صاحب قدوری فرماتے ہیں, ومن صلى الظهر في رحله, رحل کجاوے کو بھی کہتے ہیں, اسی طرح اس کا ایک معنی رہائش گاہ کے بھی آتے ہیں, تو یہاں یہ رہائش گاہ کے معنی میں ہے, یعنی جہاں پر وہ حاجی جس جگہ پر مقیم ہے, وہ اقامت والی جگہ, وہ ہے رحل. بھائی تو صاحب قدوری فرماتے ہیں, ومن صلى الظهر في رحله, اور جس نے ظہر کی نماز ادا کی اپنی رہائش کی جگہ پر, اپنی اقامت گاہ پر, وحدہ اکیلے ہی, صلى العصر في وقته, تو عصر کی نماز اپنے وقت میں پڑھے گا, یعنی اب جمع بین الصلاتین نہیں کرے گا. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام صاحب کے نزدیک, وقالا, اور صاحبین فرماتے ہیں, یجمع بینہما المنفرد, کہ منفرد بھی ان دو جماعتوں کو, ان دو نمازوں کو جمع کرے گا. لأن جواز الجمع للحاجة الى امتداد الوقوف, صاحبین کی دلیل یہ ہے کہ یہ جو جمع بین الصلاتین کیا جاتا ہے عرفات کے اندر, اس کا مقصد یہ ہے تاکہ وقوف عرفات لمبا ہو جائے, اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے, رونا ہے, دعائیں کرنی ہیں, تو یہ اس کے لیے انسان کو اس وقوف کے لیے تاکہ اسے لمبا وقت مل جائے, لہذا منفرد بھی اس کا محتاج ہے, وہ محتاج ہے کہ اسے بھی لمبا وقت ملے وقوف عرفات کا. بھائی تو لہذا وہ بھی کیا کرے گا, جمع بین الصلاتین کرے گا. تو کہتے ہیں, لأن جواز الجمع للحاجة الى امتداد الوقوف, اس لیے کیونکہ یہ جمع کا جائز ہونا, للحاجتی علم تداد الوقوفی, یہ وقوف کے لمبا کرنے کی طرف محتاج ہونے کی وجہ سے ہے, اس کی حاجت کی وجہ سے. للحاجتی علم تداد الوقوفی, وقوف کے لمبا ہونے کی حاجت کی وجہ سے یہ دو نمازوں کا جمع کرنا جائز ہوا ہے. والمنفرد محتاج الیہ, اور منفرد بھی اس کا محتاج ہے. ولی ابی حنیفہ رحم اللہ, امام صاحب فرماتے ہیں کہ دیکھیے, ہر نماز کے لیے شریعت نے الگ وقت مقرر کیا ہے, اور عصر کی نماز کا وقت عصر کے وقت ہے, اس سے پہلے نہیں. تو اور یہ نصوص کے ذریعے, قطعی نصوص کے ذریعے ثابت ہے, قرآن و حدیث کی, تو یہ قطعی نصوص کے ذریعے ثابت ہے, لہذا اس پر عمل ضروری ہے. کس پر عمل ضروری ہے؟ کہ ہر نماز کو اس کے اپنے وقت پر ادا کرنا چاہیے, کیونکہ یہ کس کے ذریعے ثابت ہے؟ نصوص کے ذریعے, قرآن و حدیث کے قطعی دلائل سے ثابت ہے کہ ہر نماز اپنے وقت پر ہونی چاہیے. اور یہاں پر کیا کیا جا رہا ہے, عصر کو وقت سے پہلے ادا کیا جا رہا ہے, یعنی اس
اس پر عمل کو ترک کیا جا رہا ہے، لہذا اس پر عمل کو اسی مقام پر ترک کیا جائے گا جس کے ساتھ شریعت وارد ہوئی ہے، جیسا شریعت میں آیا ہے بھائی. کیا کیا جا رہا ہے بھائی؟ ہر نماز کے وقت کی حفاظت کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی؟ ہر نماز کے وقت کی حفاظت کی جائے گی، اس کو اپنے وقت پر ادا کیا جائے گا. صرف کس جگہ پر اس کو چھوڑا جائے گا؟ جہاں شریعت نے بتلایا ہو. ویسے تو ویسے چھوڑنے کی گنجائش، عصر کی نماز عصر ہی کے وقت ہو سکتی ہے، آپ ظہر کے وقت کسی بھی صورت میں عام احوال میں ادا نہیں کر سکتے. تو یہاں دیکھیے، وہ وقت کی حفاظت ضروری تھی، لیکن اس وقت کی حفاظت کو چھوڑ دیا گیا، اور کس مقام پر چھوڑا جائے گا؟ جہاں شریعت نے بتلایا ہے. اور شریعت نے کہاں بتلایا ہے؟ عرفہ والے دن. اور کیا شرائط تھی اس کے اندر؟ امام المسلمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کروا رہے تھے، اور تو امام وہ تھے اور جماعت بھی تھی ساتھ، وہ اکیلے نماز ادا کر رہے تھے جماعت کے ساتھ. جماعت کے ساتھ دوسری شرط یہ کہ جماعت بھی ہونی چاہیے، اور تیسری شرط یہ کہ ان کے پیچھے جو ادا کرنے والے تھے وہ حاجی تھے یا غیر حاجی تھے؟ حاجی تھے، وہ سب حج کا احرام باندھے ہوئے تھے. معلوم ہو یہ تین شرطیں ضروری ہیں، ان کے بغیر وقت کی حفاظت کو ترک نہیں کیا جائے گا بھائی، کیونکہ اس کے بارے میں نصوص آئی ہیں. قطعی طور پر یہ بات نصوص کے اندر آئی ہے کہ ہر نماز کو اس کے وقت میں ادا کیا جائے گا، اور لہذا اس کو اگر چھوڑیں گے ہم تو اسی مقام پر چھوڑنے کی گنجائش ہوگی جس کے بارے میں جہاں شریعت نے گنجائش دی ہے. اور شریعت نے گنجائش دی ہے کس صورت میں؟ جبکہ جماعت کروانے والا کون ہو؟ امام المسلمین. اور نماز بھی کس کے ساتھ ہو؟ جماعت کے ساتھ ہو، اور پڑھنے والے بھی حالت احرام میں ہو، وہ ان کے لیے گنجائش ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان المحافظت علی الوقت فرض، کے وقت کی محافظت یعنی وقت کی حفاظت جو ہے فرض، یہ فرض ہے. بن نصوص، کس کی وجہ سے؟ نصوص کی وجہ سے، یعنی قرآن و حدیث کی وجہ سے. فلا یجوز ترکہ، لہذا اس محافظت علی الوقت کو ترک کرنا جائز نہیں ہے. الا فیما ورد الشرع به، مگر اس صورت ہی میں جس کے ساتھ شریعت وارد ہوئی ہے. وہو الجمع بالجماعت مع الامام، اور وہ کون سی صورت ہے؟ کہ وہ جمع کیا جائے نمازوں کو بالجماعت، کس کے ساتھ؟ جماعت کے ساتھ. مع الامام، ساتھ امام یعنی امام المسلمین کے. وَتَقْدِيمُ لِصِيَانَةِ الْجَمَاعَةِ، یہاں سے جواب دے رہے ہیں صاحبین کی دلیل کا. صاحبین نے کیا ذکر کیا تھا؟ کہ یہ جمع کرنا کیوں جائز ہوا ہے عرفات کے اندر؟ تاکہ حاجی کو وقوف عرفات کا وقت زیادہ سے زیادہ مل سکے. تو اس کا بتلا رہے ہیں امام صاحب، فرماتے ہیں کہ یہاں پر یہ جو عصر کی نماز کو اپنے وقت پر مقدم کیا گیا، یہ جماعت کی حفاظت کے لیے ہے. کس لیے ہے؟ یہ وقوف کو لمبا کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ جماعت کی حفاظت کے لیے ہے. وجہ یہ کہ ظہر کے وقت سارے حاجی اکٹھے ہو گئے اور جماعت ادا کر لی امام المسلمین کے ساتھ یا اس کے نائب کے ساتھ، اور پھر اگر ابھی عصر ادا نہیں کی جائے گی، سارے حاجی اپنے اپنے مقام پر واپس چلے جائیں گے جہاں جہاں اقامت ہے ان کی، اور پھر عصر کے وقت سارے دوبارہ اکٹھے ہوں گے تو مشکل میں پڑ جائیں گے، کیونکہ وقت تھوڑا ہے. اور پھر سارے اکٹھے ہوں اور اپنی جگہ پر پہنچیں تو اب وقوف کے وقت میں بڑی کمی آ جائے گی بھائی. تو لہذا یہاں پر جو جمع کو جائز قرار دیا گیا، وہ جماعت کی حفاظت کے لیے ہے. کس لیے ہے؟ ورنہ تو جماعت کی حفاظت نہ ہو سکے گی، لوگ بکھر جائیں گے، پھر پھیل جائیں گے. کس کے اندر؟ عرفات کے اندر، اور دوسری مرتبہ سب کے لیے جمع ہونا مشکل ہو جائے گا. تو یہاں جمع کرنا جائز ہے. کس وجہ سے جائز ہے؟
جماعت کی حفاظت کے لیے جائز ہوا ہے، وقوف کو لمبا کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ کس لیے ہے؟ دلیل سمجھ میں آ رہی ہے؟ توجہ ہے سبق کی طرف؟ امام صاحب کیا فرماتے ہیں یہاں؟ جمع کرنا یعنی جمع بین الصلاتین کیوں جائز ہوا ہے؟ جماعت کی حفاظت کے لیے جائز ہوا ہے، وقوف کو لمبا کرنے کے لیے نہیں، اس لیے کیونکہ وقوف تو پھر بھی لمبا ہو سکتا ہے، حاجی اگر اپنی جگہ پر نماز ادا کر رہا ہے تو کھانے اور پینے میں بھی مشغول ہوگا یا نہیں؟ کھانا بھی اس نے کھانا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ تو کھانا کھانے وغیرہ میں بھی مشغول ہوگا، تو اس کی وجہ سے بھی دیکھو وقوف کے لمبا ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ کھانے پہ تو چند منٹ لگیں گے، اور اسی طرح اگر وہ اپنے اپنے وقت پر ظہر اور عصر ادا کرے گا تو بھی وقوف کے لمبا ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑتا، عصر کی نماز ظہر کی نماز وہ اپنے وقت پر ادا کرتا ہے اپنی جگہ پر، چند منٹ لگیں گے، عصر کی نماز اپنے وقت پر ادا کرتا ہے چند منٹ لگیں گے، جیسے کھانے پینے سے امتداد وقوف پر کوئی فرق نہیں پڑتا، اسی طرح اپنے اپنے وقت پر پڑھنے سے بھی امتداد وقوف میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس پہ تو چند منٹ لگیں گے، لہذا معلوم ہوا یہاں جو جمع بین الصلاتین جائز ہوا یہ وقوف کو لمبا کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ کس لیے ہے؟ جماعت کی حفاظت کے لیے. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں تقدیم لصیانت الجماعت، اور مقدم کرنا جو ہے یعنی عصر کو جو مقدم کرنا ہے لصیانت الجماعت وہ جماعت کی حفاظت کے لیے ہے، لأنه يعسر عليهم الاجتماع للعصر بعدما تفرقوا في الموقف، اس لیے کیونکہ مشکل ہو جائے گا لوگوں پر جمع ہونا عصر کے لیے بعد اس کے کہ جب وہ بکھر گئے ہوں موقف میں، جبکہ وہ متفرق ہو گئے جدا جدا ہو گئے ہوں موقف کے اندر، تو پھر ان کے لیے جمع ہونا مشکل ہوگا. تو یہ عصر کی نماز کو اپنے وقت پر مقدم کرنا یہ کس لیے ہے؟ جماعت کی حفاظت کے لیے ہے. لا لما ذکرہ، نہ کہ اس وجہ سے جس کو صاحبین نے ذکر کیا، یعنی امتداد وقوف کے لیے نہیں ہے. اس لا منافات، اس لیے کیونکہ کوئی منافات نہیں ہے. کس چیز میں؟ امتداد وقوف میں، اور اپنے اپنے وقت میں نماز کے ادا کر رہے ہیں. اپنے اپنے وقت میں نماز ادا کی جائے اور امتداد وقوف بھی پایا جائے، یہ دونوں ہو سکتے ہیں، کیونکہ جب نماز پر کوئی اتنا زیادہ وقت تو نہیں لگتا بھائی. یہ معنی اسلام منافات ہے اس کی، کیونکہ کوئی منافات نہیں ہے. ثم عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ الامام شرط فی الصلاتین جمیعا، یہاں سے امام صاحب اور امام زفر کا اختلاف ذکر فرما رہے ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں امام المسلمین کا دونوں جماعتوں میں ہونا شرط ہے، کہ جماعت کروانے والا کون ہو؟ امام المسلمین یا اس کا نائب ہو. ظہر میں بھی وہ ہونا چاہیے اور عصر میں بھی، جبکہ امام زفر رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ امام المسلمین کا ہونا صرف عصر کی نماز میں شرط ہے، ظہر کی نماز میں شرط امام صاحب کے نزدیک دونوں میں شرط، اور امام زفر رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ عصر. امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ظہر کی نماز تو اپنے وقت کے اندر ہے، اس میں تو کوئی تبدیلی نہیں آئی، لہذا اس میں امام المسلمین کا ہونا شرط نہیں ہے. ہاں عصر سر کی نماز کو اپنے وقت سے بدلا گیا ہے، ادا تو اس کو کرنا چاہیے تھا عصر کے وقت، لیکن کب ادا کیا جا رہا ہے؟ ظہر کے وقت. تو چونکہ صرف عصر کی نماز میں تبدیلی آئی ہے، اس کو صرف بدلا گیا ہے اپنے وقت سے، لہذا اس کے اندر امام المسلمین کا ہونا شرط ہے، ظہر کی نماز میں امام المسلمین کا ہونا شرط نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں ثم عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، پھر امام صاحب کے نزدیک الامام شرط فی الصلاتین جمیعا، امام کا ہونا شرط ہے دونوں نمازوں میں. وقال زفر رحمہ اللہ فی العصر خاصتا، اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ امام کا ہونا شرط ہے عصر میں خاص طور پر. لأنه هو المغير عن وقته، اس لیے کیونکہ عصر ہی کی نماز کو بدلا گیا ہے اپنے وقت سے. وعلى هذا الخلاف الاحرام بالحج، اور اسی اختلاف پر احرام بالحج بھی ہے بھائی، اسی اختلاف پر
احرام بالحج بھی ہے امام صاحب کے نزدیک بھائی. دونوں نمازوں کے اندر حج کا احرام ہونا ضروری ہے, پھر ہی جمع بین الصلاتین اس شخص کے لیے جائز ہوگا, ورنہ جائز. اگر ایک مقیم آدمی ہے یا ایک غیر حاجی ہے وہ ویسے ہی کیا کر رہا ہے, یہاں پر آ کر نماز ادا کر رہا ہے, تو اس کے لیے جائز نہیں, بلکہ دونوں نمازوں میں کیا ہونا ضروری, احرام کا ہونا ضروری. جبکہ امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عصر کے اندر احرام کا ہونا ضروری ہے, کیونکہ عصر کو اپنے وقت سے بدلا گیا ہے, لہذا ظہر کی نماز کو اپنے وقت میں ادا کی جا رہی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی, تو وہ صرف عصر میں احرام کی شرط لگاتے ہیں. یہ معنی وعلی ھذا الخلاف الاحرام بالحج, اور اسی اختلاف پر ہے احرام حج کا. ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے, امام زفر رحمہ اللہ کی تو دلیل گزر گئی, وہ فرماتے ہیں کیونکہ صرف عصر کو اپنے وقت سے بدلا گیا ہے لہذا اس میں شرط ہے امام کا ہونا بھی اور احرام کا ہونا بھی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں, دونوں میں امام المسلمین کا ہونا بھی ضروری اور احرام کا ہونا بھی ضروری, تو ان کی دلیل اب ذکر ہو رہی ہے. ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان تقدیم علی خلاف القیاسی, کہ یہ جو تقدیم عصر ہے, عصر کو مقدم کرنا ہے, یہ کیا ہے, خلاف القیاس ہے. قیاس تو کیا تقاضا کرتا ہے, ہر نماز کو اپنے اپنے وقت پر ہونا, تو یہاں پر جو عصر کی نماز کو مقدم کیا گیا یہ خلاف القیاس ہے. عرفت شرعیته فیما اذا کانت العصر مرتبۃ علی ظہر مؤدم بالجماعۃ مع الامام فی حالۃ الاحرام بالحج. امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جو عصر کا مقدم کرنا ہے یہ خلاف القیاس ہے. عرفت شرعیته, اس کے مشروع ہونے کو جانا گیا ہے, یعنی یہ بات جانی گئی ہے کہ یہ جائز ہے. کیا جائز ہے, عصر کی نماز کو اپنے وقت سے مقدم کرنا, اس کا جائز ہونا جو ہے اس کو جانا گیا ہے. فی ما, اس صورت میں, اب وہ شرطیں ساری ذکر ہوں گی امام صاحب کی. فی ما, اس صورت میں, اذا کانت العصر مرتبۃ علی ظہر, جبکہ یہ عصر کس پر مرتب ہو بھائی, عصر کی نماز کو اپنے وقت سے کیا کیا جا رہا ہے, پہلے ادا کیا جا رہا ہے, اپنے وقت پر مقدم کیا جا رہا ہے, اور یہ خلاف القیاس ہے. اور جو چیز خلاف القیاس ہوتی ہے وہ اپنے مورد پر بند رہتی ہے, تو یہاں پر بھی عصر کی نماز کا مقدم ہونا جو کہ خلاف القیاس ہے, اس کی تقدیم کے جائز ہونے کو جانا گیا ہے. کس صورت میں, اذا کانت العصر مرتبۃ علی الظہر, جب یہ عصر کس پر مرتب ہو, ظہر پر, یعنی اس سے پہلے کون سی نماز ہو, ظہر کی ہو, پھر اس کے بعد عصر کی ہو. مؤدم بالجماعتی, ایسے علی ظہر مؤدم بالجماعتی, ایسی ظہر جو ادا کی گئی ہو کس کے ساتھ, جماعت کے ساتھ, مال امامی, کس کے ساتھ, امام یعنی امام المسلمین کے ساتھ, فی حالت الاحرام بالحج, کون سی حالت میں, حج کے احرام کی حالت میں, حج کے احرام. فیقتصر علیہ, لہذا یہ تقدیم اسی پر بند رہے گی, چونکہ یہ خلاف القیاس ہے, اور جو چیز خلاف القیاس ہوتی ہے وہ اپنے مورد پر بند رہتی ہے, لہذا یہ تقدیم عصر, عصر کو اپنے وقت سے مقدم کرنا, یہ بھی بند رہے گی اسی صورت پر جس جیسا شریعت میں آیا ہے. اور شریعت میں یہ کب آیا, کس صورت میں مقدم کرنا جائز ہے, جب عصر کی نماز جو ہے وہ مرتب ہو کس پر, ایسی ظہر کی نماز پر جس کو کس کے ساتھ ادا کیا گیا ہے, جماعت کے ساتھ ادا کیا گیا ہے, کس کے ساتھ, امام المسلمین کے ساتھ ادا کیا گیا ہے, اور کس حالت میں ادا کیا گیا ہے, حج کے احرام کی حالت میں اس کو ادا کیا گیا ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح. اب ترجمہ دوبارہ دیکھ لیجئے, تو امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان تقدیم علی خلاف القیاس عرفت شرعیته فیما اذا کانت العصر مرتبۃ علی ظہر مؤدم بالجماعۃ مع الامام فی حالۃ الاحرام بالحج فیقتصر علیہ.
امام صاحب فرماتے ہیں کہ یہ جو عصر کو مقدم کرنا ہے یہ خلاف القیاس ہے، اور جانا گیا ہے اس کے مشروع ہونے کو، یعنی اس کے جائز ہونے کو، فی ما اس صورت میں، اذا کانت العصر مرتبتن علی ظہر، جبکہ وہ عصر مرتب ہو رہی ہو ایسی ظہر کی نماز پر، مؤدم بالجماعتی، جس کو ادا کیا گیا ہو جماعت کے ساتھ، مع الامام امام کے ساتھ، فی حالت الاحرام بالحج حج کے احرام کی حالت میں، فیقتصر علیہ، لہذا یہ تقدیم عصر اسی پر بند رہے گی، صرف اسی حالت میں اس کے مقدم کرنے کی، اس کو مقدم کرنا جائز ہوگا اور صورتوں میں اس کو مقدم کرنا جائز نہیں، لہذا یہ تینوں چیزیں اس کے اندر شرط ہوں گی، جماعت بھی ہو، امام المسلمین بھی ہو، اور حج کا احرام بھی ہو۔ بھائی حاصل کلام یہ کہ امام صاحب کے نزدیک تینوں شرطیں ہیں، احرام بھی ہو، جماعت بھی ہو، اور امام المسلمین بھی ہو۔ امام ظفر رحمہ اللہ کے نزدیک عصر کے اندر یہ تینوں شرطیں ہونا ضروری ہیں، کیونکہ اس کو صرف اپنے وقت سے بدلا گیا ہے، جبکہ صاحبین کے نزدیک صرف احرام کا ہونا شرط ہے، جماعت کا ہونا بھی شرط نہیں، اور امام المسلمین کا ہونا بھی شرط نہیں ہے۔ بھائی ثم لا بد من الاحرام بالحج قبل الزوال فی روایت تقدیما للاحرام على وقت الجمع۔ پھر یاد رکھیے کہ یہ اس میں احرام کا ہونا شرط ہے، احرام کا ہونا شرط ہے، تو یہ احرام کب سے ہونا چاہیے؟ کیا صرف ظہر کی نماز سے پہلے اگر کسی نے حج کا احرام باندھ لیا اور حج شروع کر دیا کیا یہ کافی ہو جائے گا؟ تو یاد رکھیے اس میں دو روایتیں ہیں، ایک روایت یہ کہ یہ احرام زوال سے پہلے ہونا چاہیے، شرط ہے، یہ احرام کب ہونا چاہیے حج کا؟ زوال سے پہلے، لہذا زوال کے بعد اگر کوئی حج کا احرام باندھ کر حج شروع کرتا ہے یہاں پر، تو اس کے لیے یہ جمع بین الصلاتین جائز نہیں، جمع بین الصلاتین جائز نہیں۔ اور دوسری روایت یہ ہے کہ یہ احرام جو ہے نماز پر مقدم ہو جائے تو کافی ہے، یعنی ظہر کی نماز سے پہلے احرام باندھ لیا تو کافی۔ تو پہلی روایت کیا؟ زوال سے پہلے احرام ہونا شرط ہے، وجہ اس کی یہ کہ جیسے ہی زوال ہوگا ساتھ ہی جمع بین الصلاتین کا وقت شروع ہو گیا، تو لہذا پہلے سے کیا ہو، انسان اس حالت میں ہو کہ جمع اس کے لیے جائز ہو، کیونکہ زوال ہوتے ہی کس کا وقت شروع ہو رہا ہے؟ جمع کا وقت شروع، تو جیسے ہی وہ وقت ہو وہ شرط پوری پہلے سے ہونی چاہیے۔ بھائی اور دوسری روایت کیا ہے، نماز سے پہلے بھی دیا احرام ہو جائے چاہے زوال کے بعد ہی کیوں نہ ہو تو بھی جمع بین الصلاتین جائز ہے، اس لیے کیونکہ مقصود تو نماز ہے اور نماز سے پہلے تو احرام پایا گیا، لہذا کافی ہو جائے گا۔ بات سمجھ میں آ گئی۔ ثم لا بد من الاحرام بالحج قبل الزوال فی روایت، پھر ضروری ہے حج کا احرام زوال سے پہلے ہی ایک روایت کے مطابق، تقدیما للاحرام علی وقت الجمع، تاکہ مقدم کر دیا جائے احرام کو جمع کے وقت پر، جمع بین الصلاتین کے وقت پر، وفی اخرى اور دوسری روایت کے مطابق، یکتفا بالتقدیم علی الصلاۃ، اکتفا کیا جائے گا اس احرام کے نماز پر مقدم ہونے پر ہی، لان المقصود هو الصلاۃ، اس لیے کیونکہ مقصود وہ نماز ہی ہے۔ بھائی قال ثم يتوجه الى الموقف فيقف بقرب الجبل والقوم معه عقيبا صرافهم من الصلاه۔ صاحب قدوری فرماتے ہیں ثم يتوجه الى الموقف، پھر امام جو ہے متوجہ ہو جائے موقف کی طرف، یعنی وقوف کی جگہ کی طرف، فيقف بقرب الجبل، پس وہ وقوف کرے یعنی کھڑا ہو، بقرب الجبل پہاڑ کے قریب، بھائی وہاں پہاڑی ہے چھوٹی سی بھائی عرفات میں جسے جبل رحمت کہتے ہیں، تو بس وہ وقوف کرے امام اس پہاڑی کے قریب،
والقوم معه اس حال میں کہ لوگ ان کے ساتھ ہوں، عقیبا صرافهم من الصلاۃ نماز سے پلٹ جانے کے بعد، نماز سے پلٹنے کے بعد بھائی امام کس طرح متوجہ ہو جائے موقف کی طرف اور وہاں اس پہاڑی کے قریب وقوف کرے اس حال میں کہ لوگ ان کے ہمراہ ہوں، لأن النبی علیہ السلام راح الى الموقف عقیب الصلاۃ، اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے موقف کی طرف عقیب الصلاۃ نماز کے بعد، والجبل یسمى جبل الرحمۃ اور یہ پہاڑ جو ہے اس کو جبل رحمت کہتے ہیں، والموقف الموقف الاعظم اور اس موقف کو موقف اعظم کہتے ہیں، قال وعرفات كلها موقف الا بطن عرنة لقوله علیہ السلام، عرفات كلها موقف وارتفعوا عن بطن عرنة والمزدلفة كلها موقف وارتفعوا عن وادی محصر، قال صاحب قدوری فرماتے ہیں کہ عرفات سارا کا سارا موقف ہے بھائی، عرفات میں جہاں بھی انسان وقوف کرنا چاہے وقوف کر سکتا ہے سوائے بطن عرنا کے، یہ ایک جگہ ہے وہاں پر اس کا نام کیا ہے بطن عرنا، تو قال صاحب قدوری فرماتے ہیں وعرفات کلھا موقف اور عرفات جو ہے سارا کا سارا وہ موقف ہے، الا بطن عرنا تا سوائے بطن عرنا کے، لقوله علیہ السلام بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے آپ نے فرمایا عرفات کلھا موقف کے عرفات سارا کا سارا موقف ہے، وارتفعوا عن بطن عرنا تا یہ بھی حدیث چل رہی ہے بھائی، اگلے قال تک یہ ساری حدیث چل رہی ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا عرفات سارا کا سارا موقف ہے، وارتفعوا عن بطن عرنا تا ارتفاع کے ایک معنی ہے، ایک معنی جو ہے جدا رہنے اور الگ رہنے کے آتا ہے اور یہی معنی یہاں مراد ہے کہ عرفات سارا موقف ہے، وارتفعوا عن بطن عرنا تا اور تم لوگ جدا رہو بطن عرنا سے یعنی اس سے الگ رہو اس سے دور رہو، والمزدلفۃ کلھا موقف اسی طرح مزدلفہ سارا کا سارا موقف ہے، وارتفعوا عن وادی محصر اور تم لوگ جدا رہو وادی محصر سے، محصر یہ سین کے کسرہ کے ساتھ ہے بھائی، اس میں فاعل کا صیغہ ہے، سمجھ میں آیا بھائی محصر بھائی عن وادی محصر، تو یہ عرفات کے قریب ایک وادی ہے اور اس کا نام وادی محصر ہے بھائی، اور کہتے ہیں یہاں وہ ابرہا جو ہے وہ یمن کا گورنر اپنا لشکر لے کر آیا تھا اور یہاں اس کا وہ لشکر تباہ و برباد ہوا، اللہ کی طرف سے اس پر عذاب نازل ہوا بھائی، بیت اللہ کی اللہ تعالی نے ابتدا سے ہی لوگوں کے دلوں میں بے انتہا حرمت اور بے انتہا عظمت لوگوں کے دلوں میں اللہ نے بٹھا دی تھی اور تمام لوگ بیت اللہ کا بے انتہا احترام کرتے تھے، یمن کا جو گورنر تھا ابرہا اس کو اس بات سے بڑی تکلیف تھی کہ یہ سارے لوگ بیت اللہ کے پاس کیوں جاتے ہیں، چنانچہ اس نے بیت اللہ کے مقابلے میں اپنے ہاں ایک بڑا بیت بنوایا بھائی اور بڑا زبردست بھائی اور قیمتی پتھر وغیرہ ان کے ذریعے بنوایا، بڑا خوبصورت اور بڑا عالی شان قسم کا بھائی، اور لوگوں کو مجبور کرتا تھا کہ اس کا طواف کرو بھائی، اس کے زبردستی لوگوں پر وہ زبردستی کرتا تھا، تو کہاں بیت اللہ بھائی، اس کی تو اللہ تعالی نے لوگوں کے دلوں میں عظمت بٹھا رکھی تھی اور کہاں ایک انسانی بیت بنایا ہوا، چنانچہ وہ لوگوں کو زبردستی اس پر مجبور کرتا تھا، ایک رات کسی نے ایسا کیا کہ اس کے جو جگہ بنوائی ہوئی تھی اس میں پیشاب پخانہ وغیرہ کر کے آ گیا رات کو، اس کو صبح خبر ملی بڑا غصہ چڑھا بھائی، یہ میرے اس جگہ کی کس نے بے حرمتی کی ہے، اور پھر اس نے لشکر تیار کیا
کہ اب میں جاؤں گا اور بیت اللہ جو ہے اس کو نہیں چھوڑوں گا، اس کو میں گرا کر آؤں گا. بھائی بڑا لشکر تیار کیا اور اس میں بہت سے ہاتھی بھی اس نے لیے بھائی لشکر کے اندر. عرب والوں نے تو پہلے کبھی ہاتھی دیکھے ہی نہیں تھے بھائی. تو یہ پوری شان اور شوکت کے ساتھ اور بڑا لشکر جرار لے کر وہ چل پڑا بھائی. اور چلتے چلتے جب وہ یہاں پہنچا مزدلفہ میں بھائی، یہ وادی محصر کے اندر پہنچا بھائی، ادھر قریش والوں کو پتا چلا کہ ابرہہ بڑا لشکر لے کر آ رہا ہے. تو قریش والے جو ہیں ان کو ادھر اطلاع ملی کہ ابرہہ بڑا لشکر لے کر آیا ہے اور قریب ہی پہنچ گیا ہے، بیت اللہ کو پر حملہ کرنا چاہتا ہے، اس کو گرانا چاہتا ہے. تو حضور علیہ السلام کے دادا وغیرہ جو تھے انہوں نے سارے قریش والوں کو حکم دیا کہ مکہ خالی کر دو، سارے پہاڑوں پر چلے جاؤ. کسی نے کہا یہ کیا بات ہے، تم بیت اللہ کی تمہیں ذرا بھی عزت اور عظمت کا خیال نہیں ہے، تم اس کے لیے لڑ بھی نہیں سکتے، ایک فوج آ رہی ہے اس کے ساتھ، تمہیں لڑنا تو چاہیے. تو عجیب جواب دیا حضور علیہ السلام کے دادا وغیرہ نے بھائی، فرمانے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا گھر ہے اور اس کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ ہی کریں گے بھائی. چنانچہ سارے پہاڑوں پر چلے گئے، ادھر ابرہہ وہ اپنا لشکر لے کر اور بڑے بڑے ہاتھی لشکر کے آگے چل رہے ہیں، اور جو دیکھتا ہے اس پر ہیبت طاری ہو جاتی ہے. تو یہاں کہتے ہیں یہ وادی محصر کے اندر جب وہ پہنچا تو یہاں ہاتھیوں نے آگے چلنے سے انکار کر دیا. بڑا زور لگایا بھائی، ہاتھی آگے چلتے ہی نہیں، واپس موڑے تو دوڑنے لگتے ہیں اور آگے چلائے تو ایک قدم نہیں ہلا رہے، حتیٰ کہ ان کو مار مار کر انہوں نے زخمی کر دیا، نیزے چبوئے سب کچھ کیا، زخمی ہو گئے ہاتھی لیکن ایک قدم اس سے آگے نہیں جا رہے. اور پھر یہیں پر اللہ تعالیٰ نے وہ پرندے بھیج دیے چھوٹے چھوٹے، جنہوں نے وہ کنکریاں اٹھائی ہوئی تھیں، ہر پرندے کے نے تین تین کنکریاں اٹھائی ہوئی تھیں، اور چھوٹے چھوٹے چڑیا جیسے پرندے اور چھوٹی چھوٹی کنکریاں بھائی، چنے کے دانے کے برابر، ایک کنکری ایک پنجے میں، دوسری کنکری دوسرے پنجے میں، ایک چونچ کے اندر، یہ ہر پرندے نے تین تین کنکریاں اٹھائی ہوئی ہیں. اور وہ آئے اور اس لشکر کے اوپر جب وہ پہنچے تو انہوں نے وہ کنکریاں چھوڑ دی بھائی. آج سائنس اتنی ترقی کر گئی لیکن ابھی تک اس قدر طاقتور گولی نہیں ایجاد کر سکی جتنی خطرناک وہ کنکریوں نے جو خطرناک عمل کیا بھائی. وہ جس شخص کے سر پر پڑ جاتی تھی نیچے اس کے قدم سے نکل جاتی تھی بھائی، ہاتھیوں کے اوپر پڑتی تھی ان کے قدموں کے نیچے سے نکل جاتی تھی بھائی. چنانچہ سارا لشکر وہیں پر نیست و نابود کر دیا گیا اور تمام لوگوں پر بیت اللہ کی عظمت اور ہیبت اور زیادہ ان پر چھا گئی کہ کس طرح اس عظیم لشکر کو اللہ نے تباہ و برباد کر دیا اور نمونہ عبرت بنا دیا. تو یہ کہتے ہیں یہ وادی محصر کے اندر ان پر یہ عذاب آیا، اس لیے یہاں عذاب آیا. اور جہاں اللہ کا عذاب ہے وہاں ٹھہرنا نہیں چاہیے بھائی، وہاں سے انسان اگر گزرنا بھی پڑے جلد سے جلد نکل جائے وہاں سے بھائی. تو یہاں اس لیے منع کیا گیا بھائی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والمزدلفۃ کلھا موقف، ان کے مزدلفہ سارا کا سارا موقف ہے یعنی وقوف کی جگہ ہے. وارتفعوا عن وادی محصر، اور جدا رہو وادی محصر سے، دور رہو وادی محصر سے. قال وینبغی للامام ان یقف بعرفۃ علی راحلۃ، فقہاء کرام پر اللہ کی کروڑ ہا رحمتیں نازل ہوں بھائی، کیسے دین کی ایک چھوٹی سے چھوٹی بات کو محفوظ کیا بھائی کہ کس طرح نمازیں ادا کرنی ہیں، پھر کس طرح چلنا ہے. حضور علیہ السلام کس وقت چلے تھے، سورج طلوع ہونے سے پہلے چلے تھے یا سورج طلوع ہونے کے بعد چلے تھے، پھر حضور علیہ السلام صحابہ کو لے کر کہاں پر آئے، کہاں آپ نے وقوف فرمایا اور پھر کس طرح سے وقوف فرمایا، اور ایک ایک چیز انہوں نے محفوظ کی اور احکام کی صورت میں احادیث سے نکال کر ان کو بیان کر دیا بھائی. تو کہتے ہیں قال ویم، صاحب قدوری فرماتے ہیں ویم بغی للامام ان یقف بعرفۃ علی راحلۃ،
اور مناسب ہے امام کے لیے کہ وہ وقوف عرفہ کرے علی راحلتن سواری پر. امام المسلمین کو کس پر وقوف کرنا چاہیے؟ اپنی سواری پر. لأن النبی علیہ السلام وقف علی ناقته, اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وقوف فرمایا اپنی اونٹنی پر. وَإِن وَقَفَ عَلَى قَدَمَيْهِ جَازَ وَالْأَوَّلُ أَفْضَلُ لِمَا بَيَّنَّا, اور اگر امام نے وقوف فرمایا اپنے قدموں پر, یعنی ویسے قدموں پر ہی کھڑے ہو کر وقوف کیا تو یہ بھی جائز ہے. وَالْأَوَّلُ أَفْضَلُ, اور اول صورت افضل ہے یعنی سواری پر افضل ہے. لِمَا بَيَّنَّا, اس وجہ سے جو ہم نے بیان کر دی, یعنی کہ حضور علیہ السلام نے اونٹنی پر وقوف فرمایا تھا. وَيَنْبَغِي أَنْ يَقِفَ مُسْتَقْبِلَ الْقِبْلَةِ, اور مناسب یہ ہے کہ امام وقوف کرے قبلہ رخ ہو کر, قبلے کی طرح متوجہ ہو کر. لِأَنَّ النَّبِيَّ عَلَيْهِ السَّلَامُ وَقَفَ كَذَلِكَ, اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام نے اسی طرح وقوف فرمایا تھا یعنی قبلہ رخ ہو کر. وقال النبی علیہ السلام خیر المواقف ما استقبلت به القبلۃ, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مواقف میں سب سے بہتر وہ ہے جس کے اندر استقبال قبلہ کیا جائے. ویدعو ویعلم الناس المناسک, اور امام جو ہے وہ دعا بھی کرے. ویعلم الناس المناسک, اور لوگوں کو حج کے اعمال بھی سکھائے. لما رویا ان النبی علیہ السلام کان یدعو یوم عرفت ماتن یدیہ کالمستطعم المسکینی, بوجہ اس حدیث کے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ دعا فرما رہے تھے یوم عرفہ والے دن, ماتن یدیہ اس حال میں کہ آپ نے اپنے ہاتھ پھیلائے ہوئے تھے, کل مستطعم المسکین, جیسے کہ کھانا مانگنے والا مسکین ہوتا ہے. ویدعو بما شاء, جی, اور وہ امام دعا کرے بما شاء جو چاہے. وَإِن وَرَدَ الْآثَارُ بِبَعْضِ الدَّعْوَاتِ, اگرچہ احادیث آئی ہیں بعض دعاؤں کے بارے میں, اگرچہ احادیث میں بعض دعائیں آئی ہیں لیکن امام جو بھی چاہے یہاں دعا کر سکتا ہے. وَقَدْ أَوْرَدْنَا تَفْصِيلَهَا فِي كِتَابِنَا الْمُتَرْجَمِ بِعُدَّةِ النَّاسِكِ فِي عِدَّةٍ مِّنَ الْمَنَاسِكِ بِتَوْفِيقِ اللَّهِ تَعَالَى, اور تحقیق ہم لائے ہیں ان دعاؤں کی تفصیل اپنی کتاب میں, المترجمی, جو موسوم ہے, جس کا نام جو ہے وہ عدۃ الناسک فی عدۃ من المناسک ہے. بھائی یہ صاحب ہدایہ نے کتاب لکھی جس میں وہ دعائیں وغیرہ ذکر ہیں, حج کے طریقہ اور تفصیلات ذکر ہیں. بھائی عدۃ الناسک, نسک میں نے بتایا تھا کسے کہتے ہیں, عبادت کو, اور عام یہ استعمال عموماً حج کے لیے ہوتا ہے. تو عدۃ الناسک, عدۃ کا معنی ہے تیاری, عدۃ الناسک حاجی کی تیاری, فی عدۃ من المناسک, عدۃ کہتے ہیں شمار کو, عدۃ شمار, مناسک حج کی عبادتیں, بھائی حج کے افعال جو ہیں. عدۃ الناسک فی عدۃ من المناسک, حاجی کی تیاری افعال حج کے شمار میں, یعنی ان کے مجموعے میں حاجی کی تیاری, تو اس میں ہم لے کر آئے ہیں بتوفیق اللہ تعالی, اللہ تعالی کی توفیق سے. قال وینبغی للناس ان یقفوا بقرب الامام, صاحب قدوری فرماتے ہیں اور مناسب ہے لوگوں کے لیے کہ وہ کھڑے ہوں, وہ وقوف کریں, بقرب الامام, امام کے قریب ہی. لانه يدعو ويعلم فيعو ويستمع, اس لیے کیونکہ امام جو ہے وہ دعا کرے گا, ويعلم, اور سکھائے گا. حج کے احکامات دعا بھی وہ کرے گا اور حج کے احکام بھی سکھائے گا. فَيَعُو, تو یہ اس کو یاد کریں, وَيَسْتَمِعُو, اور توجہ سے سنیں. وَيَنْبَغِي أَنْ يَقِفُوا وَرَاءَ الْإِمَامِ, اور مناسب یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ وقوف کریں امام کے پیچھے, امام کے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے سب کو,
لیکون مستقبل القبلتی، تاکہ وہ بھی قبلہ رخ ہو جائیں، امام کا رخ قبلے کی طرف ہے اور لوگ اس کے پیچھے ہوں گے تو لوگوں کا رخ بھی کس طرف ہو جائے گا؟ قبلے کی طرف. یہ معنی لیکون مستقبل القبلتی، تاکہ وہ قبلہ رخ ہو جائیں بھائی. وہذا بیان الافضلیتی، اور یہ افضل ہونے کا بیان ہے کہ افضل یہ ہے یوں کریں. لأن عرفات كلها موقف على ما ذكرنا، اس لیے کیونکہ عرفات جو ہے وہ سارا کا سارا موقف ہے بوجہ اس کے، اس حدیث کے جس کو ہم نے ذکر کر دیا، تو جہاں بھی چاہے وقوف کر سکتا ہے. افضل یہ کہ امام کے پاس کرے، ورنہ جہاں چاہے وقوف کر لے، چاہے اپنی رہائش کی جگہ پر ہی کر لے جہاں قیام ہے اس کا. قال ويستحب ان يغتسل قبل الوقوف بعرفة ويجتهد في الدعاء. صاحب قدوری فرماتے ہیں اور مستحب یہ ہے کہ حاجی جو ہے ان يغتسل، وہ غسل کر لے، قبل الوقوف بعرفة، وقوف عرفہ سے پہلے، اس سے پہلے کیا ہے مستحب یہ ہے کہ غسل کر لے. ويجتهد في الدعاء، اور مستحب یہ ہے کہ کوشش کرے دعا میں، یعنی خوب دعائیں مانگے بھائی. اما الاغتسال فهو سنة، باقی غسل کرنا تو وہ سنت ہے. وليس بواجب، اور واجب نہیں ہے. ولو اکتفى بالوضوء اجازة، اور اگر حاجی نے وضو پر اکتفا کر لیا تو بھی جائز ہے. كما في الجمعة والعيدين وعند الاحرام، جیسے کہ جمعے کے اندر ہے اور دونوں عیدوں کے اندر ہے. وعند الاحرام، اور احرام کے وقت ہے بھائی. ان مواقع پر اگرچہ غسل سنت ہے، لیکن اگر کوئی وضو بھی کر لے تو جائز ہے. وَأَمَّا الِاجْتِهَادُ، باقی متن میں یہ بھی آیا تھا کہ دعا میں خوب کوشش کرے، اس کی بھی دلیل ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں وَأَمَّا الِاجْتِهَادُ، اور باقی دعا میں جو کوشش ہے. فَلِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ اجْتَهَدَ فِي الدُّعَاءِ فِي هَذَا الْمَوْقِفِ، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقف میں دعا میں خوب کوشش فرمائی. لی امتی ہی، اپنی امت کے لیے آپ نے اپنی امت کے لیے دعا میں یہاں بہت کوشش فرمائی، خوب دعائیں فرمائی. فاستجیب لہ الا فی الدماء والمظالمی، تو آپ کی دعائیں قبول کی گئیں سوائے دماء کے، یعنی خونوں کے، خون جو ہے قتل، قتلوں میں. والمظالم، مظالم جمع ہے مظلمتن کی، اور یہ ظلم اور ناانصافی کو کہتے ہیں. قتلوں اور ناانصافیوں کے علاوہ باقی آپ کی جتنی دعائیں تھیں امت کے حق میں وہ ساری قبول کر لی گئیں. لیکن ناحق کوئی کسی کو قتل کرتا ہے یا کسی پر ظلم کرتا ہے، ناانصافی کرتا ہے، اس کے سلسلے میں آپ کی دعا قبول نہیں کی گئی. باقی تمام چیزوں کے اندر آپ نے اور جتنی دعائیں مانگی اپنی امت کے لیے وہ ساری قبول کر لی گئیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ البتہ یہ دو قسم کے جو لوگ ہیں، یہ قتل کرنے والے اور نہ ظلم اور نہ انصافی کرنے والے، ان کی بخشش کا وعدہ نہیں کیا گیا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ویلبی فی موقفہ ساعتن بعد ساعتن، اور حاجی تلبیہ کہتا رہے اپنے موقف پر، ساعتن بعد ساعتن، ایک گھڑی کے بعد دوسری گھڑی، یعنی تھوڑی تھوڑی دیر بعد حاجی کیا کرتا رہے؟ تلبیہ کہتا رہے. وقال مالک رحمہ اللہ، اور امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یقطع التلبیۃ کما یقف بعرفۃ. امام مالک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ حاجی جیسے ہی وقوف کرے گا عرفات میں تو تلبیہ بند کر دے گا. یہ کون فرماتے ہیں؟ امام مالک رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ، وہ فرماتے ہیں یہ تلبیہ میں زبان کے ذریعے دعوت کو قبول کیا جا رہا تھا کہ اے اللہ میں آ گیا ہوں، اے اللہ میں آپ کے اطاعت اور فرما برداری کے لیے حاضر ہوں، اے اللہ میں آ گیا ہوں، تو یہ زبان سے کہنا تھا جب تک باقاعدہ حج کے ارکان نہیں شروع کیے تھے. اور جب باقاعدہ حج کے ارکان شروع کر دیے، عمل باقاعدہ شروع کر دیا، تو اب زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں. اب زبان سے، کیونکہ اب تو باقاعدہ عمل ہی شروع کر دیے، اس سے پہلے تو کوئی باقاعدہ عمل شروع
نہیں کیے تھے. بھائی دلیل ان کی سمجھ میں آ گئی تو کہتے ہیں زبان سے تب تک کہیں گے جب تک عمل ابھی شروع نہیں کیا, کہتے رہیں گے اللہ میں آ گیا ہوں, میں حاضر ہوں, اور جب باقاعدہ عمل شروع کر دیا, اب تو باقاعدہ ارکان شروع کر دیے ہیں, اب کہنے کی ضرورت نہیں. اب تو اس کا عمل بتلا رہا ہے کہ وہ آ گیا ہے اور حاضر ہے. سورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وقال مالک رحمہ اللہ, امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں یقطع التلبیہ کما یقف بعرفت, کہ وہ حاجی جو ہے تلبیہ کو بند کر دے گا جیسے ہی وہ وقوف کرے گا عرفہ میں. لان الاجابت باللسان قبل الاشتغال بالارکان, اس لیے کیونکہ زبان سے جواب دینا یہ حج کے ارکان میں مشغول ہونے سے پہلے ہے, اور جب حج کے ارکان میں مشغول ہو گیا تو اب تو باقاعدہ عمل کر رہا ہے, اب زبان سے کہنے کی حاجت نہیں. ولنا, اور ہماری دلیل جو ہے مارویہ, وہ حدیث ہے جس کو روایت کیا گیا ہے کہ ان النبی علیہ السلام ما زال یلبی حتی اتا جمرۃ العقبۃ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل تلبیہ کہتے رہے یہاں تک کہ آپ تشریف لے آئے جمرہ عقبہ پر. کس پر؟ جمرہ عقبہ پر, آخری جو جمرہ ہے جمرہ کبریٰ. اور وہ کس دن رمی کرتے ہیں اس کی؟ آج نویں ذی الحجہ ہے, عرفات میں ہیں. اگلے دن کہاں پہنچیں گے؟ رات مینا میں گزاریں گے, اور صبح کہاں پہنچیں گے؟ پھر واپس مینا میں پہنچیں گے. اور یہ دسویں ذی الحجہ اور عید کا دن ہے, اور میں نے آپ کو بتلایا تھا اس دن جمرہ کبریٰ کی رمی کریں گے. تین جمرات ہیں جو مسجد خیف, ایک بڑی مسجد ہے مینا کے اندر, اس مسجد خیف کے قریب ایک جمرہ ہے, اس کو جمرہ صغرہ کہتے ہیں. پھر اس سے آگے قبلے کی طرف جائیں, بیت اللہ کی طرف جائیں, تو چند قدم کے فاصلے پر دوسرا جمرہ ہے, اس کو جمرہ وسطی کہتے ہیں. پھر اس سے اور آگے بیت اللہ کی طرف چند قدم اور چلیں تو پھر تیسرا جمرہ ہے. ترتیب سمجھ میں آ رہی ہے؟ مسجد خیف کے قریب جمرہ صغرہ ہے, اس سے آگے جمرہ وسطی, اور بیت اللہ کی طرف جو سب سے قریب والا ہے وہ کیا ہے؟ جمرہ کبریٰ ہے. تو یوم النحر یعنی دسویں ذی الحجہ کو صرف اس جمرہ کبریٰ کو سات کنکریاں ماری جاتی ہیں, جبکہ گیارہ اور بارہ کو تینوں جمرات کو کنکریاں مارتے ہیں, پہلے صغرہ کو, پھر وسطی کو, اور پھر کبریٰ کو. تو گیارہ اور بارہ کو تینوں جمرات کی رمی کرتے ہیں, لیکن دس کو صرف جمرہ کبریٰ کی رمی کرتے ہیں. تو یہ جمرہ عقبہ, یہ جمرہ کبریٰ ہے بھائی. تو یہاں تک حضور علیہ السلام تلبیہ کہتے رہے, پھر جب دسویں ذی الحجہ کو آپ نے کیا کیا؟ اس جمرہ کبریٰ پر کنکریاں مارنی شروع کی, تو پہلی کنکری مارتے ہی بس اس کے بعد تلبیہ دوبارہ آپ نے نہیں کہا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو حضور علیہ السلام ہمیشہ تلبیہ کہتے رہے حتی اتا جمرہ العقبہ, یہاں تک کہ آپ جمرہ عقبہ پر تشریف لے آئے, پھر آپ نے بند فرما دیا. ولأن التلبية فيه كالتكبير في الصلاة, اور نیز اس لیے کیونکہ تلبیہ جو ہے کس کے اندر؟ حج کے اندر. قد تکبیر فی الصلاۃ, جیسے کہ تکبیر ہوتی ہے نماز میں. فیاتی بہا الى آخری جزء من الاحرام, لہذا حاجی اس کو لے کر آئے گا احرام کے آخری جز تک, یعنی احرام کے آخری حصے تک وہ تلبیہ کہتا رہے گا. اور یہ جمرہ عقبہ کی رمی کے بعد اب حاجی نے کیا کرنا ہے؟ قربانی کرنی, اور ہے احرام کو اتارنا ہے, لہذا اس وقت تک وہ تلبیہ کہتا رہے گا. چلیے بس, بہذا والمرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.